مندر میں آئے ہیں اتراکھنڈ میں پڑتا ہے جی بہت ہی ایک سدھ مندر ہے اور یہ یہاں کے جو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جو یہ مندر ہے یہ جو مندر ہے یہاں پر ماسو کا مندر ہے بہت سدھ مندر ہے اور یہاں کے لوگ مندر کے لوگ بہت ایکسائٹڈ ہوئے ہیں بڑے خوش لوگ ہوئے آج بہت ہی موسم دیکھیے آپ وہ تھوڑا آج بہت تھوڑا اتراکھنڈ میں پڑتا ہے یہ تو آج یہاں پر آئے ہیں سو یہاں تم لوگ یہاں کے ہی ہیں سارے لوگ ہیں باہر سے اتراکاشی سے سردار سنگھ رانا ارے کیا بات سردار بڑا اچھا لگ رہا ہے اور یہ مندر بہت چاروں چاروں دیکھیں مندر ہی مندر ہے ان کا آشیرواد سے ہی جو بھی ہے ان کے آشیرواد سے ہی ہے سو ایک بار آپ آئیں گے یہاں پر تو آپ کی جو من کامنا ہے ساری من کامنا پوری ہوئیں گی آپ کی سو میں چاہوں گا کہ آپ ضرور آئیے ماسو کا مندر ہے یہ انول انول پڑتا ہے اتراکھنڈ میں پڑتا ہے یہ سو میں بھی لائف میں پہلی بار آیا ہوں اور میرا تو پورا پریوار مانتا ہی ہے لیکن آنے کا موقع پہلی بار ملا ہے میرے کو اور جتنی بھی آپ کی ایک خواہش ہوئے گی دل کے جو ایک منت ہوئے گی یہاں پر پوری ہوگی آپ کی جو بھی آپ منت کریں گے سو یہاں کے پردھان ہیں کانڈا کے پردھان آپ کہاں کے پردھان ہیں انول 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 کے انول کے آپ کہاں کے پردھان ہیں باستر سے باستل سے ابھی پردھان ہو گیا نہیں نمداڑا ہماچل پردیش چپال میں آتا ہے اچھا چپال سے آپ تو ہماچل سے ہیں پیونی میں رہتے ہیں پیونی میں رہتے ہو آپ سو تھینک یو گائز تھینک یو سو مچ فار واچنگ شیئر ضرور کرنا دوستوں آپ نے